الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الامين لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ثم رددناه اسفل سافلين الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين اليس الله باحكم الحاكمين وقال عز اسمه وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم العلماء ورثة الأنبياء أو كما قال عليه الصلاة والسلام گرامی مرتبت حضرات علماء مشائخ عظام بہت ہی زیادہ قابل تکریم میرے بزرگوں باعزت دوستو اور اسلامی درخشندہ مستقبل کے نوجوان معماروں بشمول طلبہ عزیز ہم سب کے لیے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں شکر بجا لانے کا موقع ہے کہ اس نے نسبت محمدیہ پر علمی دسترخوان پر جو حضور کی وراثت ہے ہمیں جمع فرمایا. اس دور میں سب سے بڑی اور اہم چیز یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کی قدر و قیمت کو پہچانے. اقبال رحمہ اللہ درد دل انڈیل کر کہہ گئے اور اس درد کو ایک با درد انسان نے محسوس کیا سمجھا اس کو اپنی فکر میں سمویا اور پھر اس درد کے ایک جز کو اپنی کتاب کا مستقل عنوان دیا. اس لیے کہ درد کو تو درد مند ہی سمجھ سکتا ہے. عربی میں ایک شعر ہے, سب کے کام کی بات کر رہا ہوں, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن چونکہ مدرسانہ مزاج ہے اس لیے ذرا درسی طبیعت کا غلبہ رہتا ہے, مگر کوشش کریں گے کہ سبھی کو سمجھ میں آئے. عربی کا شاعر کہتا ہے ما اقصر اللیل علی الراقدی وما اہون السقم علی العائدی, جس کو اچھی نیند آ جائے اسے کیا پتا چلے گا کہ رات کتنی لمبی ہے, اس کو تو رات قصیر نظر آتی ہے, کثیر نظر نہیں آتی نہ طویل نظر آتی ہے. ما اقصر فعل تعجب ہے, راقد سونے والا, سونے والے کو نیند اچھی آ جائے تو رات اس کو بڑی مختصر معلوم ہوتی ہے, اور عیادت کرنے والے کو بیماری بڑی ہلکی پھلکی معلوم ہوتی ہے. اس کو تو صرف تسلی دینا ہے کہ ہمت رکھو, اللہ پاک اچھا کرے گا, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے یہ تو. لیکن ہمارے یہاں گجرات میں کہتے ہیں جس کی گودڑی جائے اسی کو ٹھنڈی کا احساس ہو, یعنی جس کے پاس لحاف نہ ہو
उसी को पता चलता है कि सर्दी क्या है। तो दर्द का एहसास उसको होता है जिसको दर्द से कभी साबिका पड़ा हो। और कुछ अल्फाज, बड़ी मजेदार बात भी सुनाऊं लतीफे की, उर्दू में ऐसे हैं जिन्हें उल्टा करो तो भी सीधा पढ़ा जाता है, सीधा करो तो भी उल्टा पढ़ा जाता है। उन्हीं में से दामाद भी है कि वो उल्टे चले तो भी सीधा ही समझना पड़ता है और सीधे चले तो भी उन्हें सीधा ही समझना पड़ता है। आखिर ठहरे जो दामाद। और उन्हीं में से एक लफ्ज है दर्द, जिसकी वजह से हमारी गाड़ी पटरी पर से उतरी है। दर्द को सीधा पढ़ो तब भी दर्द उर्दू में, और उल्टा पढ़ो तब भी दर्द है। इकबाल ने उस दर्द का इजहार किया था, अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी, अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी। ये शिकवे मोहब्बत है। अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी, तू मेरा नहीं बनता न बन अपना तो बन। राजी इस पर कह गए अपनी मफातीहुल गैब अत्तफसीरुल कबीर में कि मल्लम यारिफ नफ्सहु लम यारिफ रब्बहु, कि जिसने अपने आप को नहीं पहचाना वो रब को कहां पहचान सकता है। याद आ गई बुजुर्गों की बरकत से वो आयत जो राजी की इस बात की मजबूत तरीन दलील है कि सनुरी हिम आयातिना फिल आफाकी वफी अनफुसिहिम हत्ता यतबयन लहुम अन्नहुल हक। ये हत्ता यतबयन लहुम अन्नहुल हक से पहले वाले टुकड़े पर तवज्जो चाहता हूं। अल्लाह अज्ज व जल्ल फरमाते हैं कि हम उन्हें दिखाते रहेंगे। तलब अजीज भी जरा साथ में रहे, वो ये न समझे कि सुबह उनके हिस्से की बात हो गई। नहीं, इल्म तो मरते दम तक, बल्कि हम तो दुआ करते हैं कि शौकिया तौर पर कब्र में भी इल्म के मुजाकरे हों और जन्नत में भी हम इल्म के हलके लगाएं। अब हमारे हाजिरीन कहेंगे ये शौकिया तौर पर क्या होता है। जी हां, कब्र में, हश्र व नश्र में और जन्नत में अल्लाह तबारक व ताला कुछ चीजें इंसान के शौक से करवाएंगे। जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कब्र में नमाज पढ़ते हुए देखा, एक सहाबी सैयदना बिलाल को जन्नत के दरवाजे पर वजू करते हुए देखा, किसको तस्बीह पढ़ते हुए देखा, किसी को क्या करते हुए देखा। वो तो आलम तकलीफ तो है नहीं, मामला तो खत्म हो गया, लेकिन इंसान पर जिस अमल का उसकी जिंदगी में गलबा होता है, अल्लाह उस अमल पर उसको मौत देते हैं और उसी पर उसको उठाया जाएगा। और बड़ी मजे की बात याद आ गई, चैलेंज के साथ दुनिया को कहते हैं हदीस शरीफ के हवाले से और सही हदीस के हवाले से, लोग क्या माँ आयशा पर कलाम करेंगे, माँ आयशा की गोद में तो हुजूर की मौत आई, ऐसा लगता है आलम महशर में हुजूर उठाए भी जाएंगे माँ आयशा की गोद में। इसलिए कि तमूतून कमा तहयून व तुहशरून कमा तमूतून, सही रिवायत है, जैसे जियोगे वैसे मरोगे और जैसे मरोगे ऐसे ही उठाए जाओगे और पेश किए जाओगे। वहां आयशा का पीछा तुम कहां छोड़ सकोगे, सरकार हाथ में नहीं आएंगे बगैर आयशा के। आयशा है तो सरकार नजर आएंगे, और सरकार की जियारत करनी है तो आयशा को तो देखना ही पड़ेगा, कहां भागोगे। कुछ फिरके हैं ऐसे जिन्हें न जाने दर्द होता है पेट में और दिखाते हैं सर, होता कुछ और है और इजहार किसी और चीज का किया जाता है। अर्ज ये कर रहे थे कि राजी ने लिखा है कि वमन यरगबु अन मिल्लति इब्राहिम इल्ला मन सफिया नफ्सह। बड़े काम की बात है, कामिल इंसान का रुझानों मैलान, उसके मुयूल, उसकी प्रायोरिटीज और उसकी तरजीहात ये कमाल की होनी चाहिए। अकमलुल किबल, ये हजरत इब्राहिम का किबला काबा है, तो अकमलुल मिलल, ये मिल्लत इब्राहिमिया है जो शरीयत मुहम्मदिया का लकब है। कुल बल मिल्लत इब्राहिम हनीफा, ये अगर जहन में रहे
کہ ملت میں سب سے کامل ملت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ملت ہے، اور حضرت ابراہیم کی ملت سے اعراض یہ وہی شخص کرتا ہے جس نے اپنے آپ کو پہچانا نہ ہو۔ صاحب جلالین نے اللہ من صفیہ نفسہ میں صفیہ کی تفسیر امتحانہا چھوٹی ہا سے اور استخف بہا سے کی، کمال کر دیا سیوتی نے بھی، یعنی اس نے یہ بتایا جو اپنے آپ کو پہچان نہیں پاتا، جس کی نظر میں اپنی قدر و قیمت نہیں ہوتی، وہی اقبال والی بات کہ میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن، اپنے آپ کو تو پہچان، کہ تیرے سینے میں، تیرے دماغ میں، تیری قوت نظر میں، قوت فکر میں ہم نے کیسی کیسی چیزیں ودیعت کی ہیں، اس کو غور کر، تو اپنے آپ کو کون سی مخلوق سمجھتا ہے، ہم تجھے بتاتے ہیں کہ تو کتنی بڑی مخلوق ہے۔ کیسے بتایا؟ میں نے دو آیتیں پڑھی، توجہ دیں گے ان دونوں آیتوں پر۔ ایک تو سورہ والتین کی آیتیں ہیں، ایک صحابی فرماتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے بکثرت سورہ والتین نماز میں پڑھتے ہوئے سنا، اور بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے عشاء میں حضور سورہ والتین کی تلاوت فرمایا کرتے تھے۔ جیسے ایک صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے سورہ قاف کہف نہیں، 26ویں پارے کی سورہ قاف کو حضور کے بکثرت نماز میں پڑھتے ہوئے دیکھ کر اور سن کر یاد کر لیا۔ ما اخذت قاف الا من فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رواہ الامام النسائی رحمہ اللہ تعالی۔ میں نے تخریج بھی پیش کر دی اور بالکل صحیح تخریج ہے اس کی۔ تو سورہ والتین حضور پڑھا کرتے تھے، قرآن کریم نے پھلوں اور میووں میں سے دو پھلوں کی قسم کھائی ہے، والتین کی اور والزیتون کی۔ ابھی پرسوں اندور کا ایک بہت بڑا کارڈیولوجسٹ ڈاکٹر کہہ رہا تھا کولیسٹرول کو اور فیٹی لیور کو کم کرنے کی جتنی طاقت تین اور زیتون میں ہے اتنی دنیا کے کسی بھی پھل میں نہیں ہے۔ اور ہمیں تو ایسا سمجھ میں آتا ہے واللہ عالم، چربی بڑھنے سے ہی تو چربی چڑھتی ہے پھر، اور آدمی غور و فکر نہیں کرتا، چربی اتارنی پڑے گی، دماغ کی بھی، دل کی بھی، اور وغیرہ وغیرہ کی بھی۔ معتدل جسم ہوگا تو معتدل فکر ہوگی، اس لیے کہ سنو، صرف باطن کا اثر ظاہر پر پڑتا ہو ایسا نہیں ہے۔ سیوتی نے تسویت الصفوف کی بحث میں لکھا ہے، صفے سیدھی کرنے کی بحث میں، کہ ظاہر کا اثر بھی باطن پر پڑتا ہے، حاشیہ حدیث میں ہے۔ اور یہ بھی آج کل مسلمانوں کی کمزوری ہے، حضرات علماء، ائمہ عظام اور بزرگان دین کو برادرانہ جذبات کے ساتھ کہتا ہوں، خدا را مسلح پر وقار کے خلاف مت سمجھو یہ کہنے کو کہ صفے سیدھی کرو۔ ہمارے ہندوستان میں اس کو اپنے وقار کے خلاف سمجھا جاتا ہے کہ میں امام ہوں، کیسے؟ ارے حضور سے بڑھ کر باوقار تو کوئی پیدا نہیں ہوا۔ لفظ وقار اپنا مفہوم تلاش کر رہا تھا کہ وقار یعنی کیا، اس کو پناہ تب ملی جب حضور نے اس کو اپنے دامن میں جگہ عنایت فرمائی۔ پھر بھی حضور جب مصلی پر تشریف لے جاتے تھے تین تین مرتبہ فرماتے تھے، سووا صفوفکم سووا صفوفکم سووا صفوفکم، اپنی صفوں کو درست کرو، کسی کا سینہ آگے نہیں بڑھنا چاہیے، پیٹ آگے بڑھ جائے بات اور ہے، اس لیے کہ فیٹی لیور کی بیماری تو ہوتی ہے، فیٹی چیسٹ کی بیماری کسی کو نہیں ہوتی۔ لہذا فرمایا صفے سیدھی کرو، اور ایک حدیث میں فرمایا خبردار، حدیث میں وعید آئی ہے نماز کے بعد میں دو چیزوں کی خطرناک وعید آئی، تمام کا خیال کرتے ہوئے گفتگو کر رہا ہوں، ہر طبقے کو کچھ کام کی بات مل جائے اور آخرت میں میرا کام بن جائے۔ ایک تو فرمایا امام سے پہلے رکوع سجود مت کیا کرو، ورنہ خطرہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کے دل کو، اس کی شکل کو، صورت کو گدھے کی صورت بنا دیں گے۔ اور اس امت کو چونکہ نسخ حقیقی سے محفوظ رکھا گیا ہے، مسخ حقیقی سے محفوظ رکھا گیا ہے، محدثین نے مراد لیا
مسخ معنوی ہو جائے گا. یعنی جو لوگ امام سے پہلے رکوع سجود کر لیتے ہیں, کچھ لوگوں کو بہت جلدی ہوتی ہے, امام بیچارہ ابھی تو رکوع سے اٹھا نہیں ہے, اس سے پہلے ہی وہ سجدے میں چلے جاتے ہیں. حدیث میں آیا خبردار, اگر ایسا کیا تو ورنہ تمہارا دماغ گدھے کا دماغ ہوگا. اس کا مطلب فراست ختم ہو جائے گی, دانش بدی ختم ہو جائے گی, نفع نقصان کا امتیاز ختم ہو جائے گا. ایک تو یہ وعید فرمائی, اور حضور نے ایک وعید یہ فرمائی, لَتُسَوُّنَّ صُفُوفَكُمْ اَوْ لَيُخَالِفَنَّ اللَّهُ بَيْنَ وُجُوهِكُمْ, صفے سیدھی کرو ورنہ اللہ تمہارے دلوں میں اختلاف پیدا کر دے گا. وہاں محشی نے لکھا ہے اختلاف الظاہر مؤثر فی اختلاف الباطن, کہ ظاہر کا اختلاف باطن کے اختلاف پر اثر انداز ہوتا ہے. مسلمان قوم کو صفے سیدھی کر کے ڈسپلن سکھائی جاتی ہے, اور میں بزرگوں کی حاضری میں کہتا ہوں یہ ڈسپلن چپل اتارنے میں بھی نظر آنی چاہیے, پارکنگ میں گاڑیاں کھڑی کرنے میں بھی نظر آنی چاہیے, بیٹھنے اٹھنے میں بھی ہونی چاہیے. لیکن ہائے افسوس, جس قوم نے تہذیب و ثقافت پوری دنیا کو دی ہو, اب اس قوم کو دوسری تہذیبیں اپنے پاس کاسے گدائی لے کر بلا رہی ہیں اور معاملہ گڑبڑ ہو رہا ہے, خدا یہیں سے ناراض ہو گئے ہیں. علامہ رومی نے ایک واقعہ بڑا پیارا لکھا ہے کہ مجنوں کو بڑا دعویٰ تھا کہ لیلا مجھ سے بڑا پیار کرتی ہے. ایک مرتبہ لیلا نے اعلان کیا کہ میں دودھ تقسیم کرنے والی ہوں. مجنو نے سوچا اسی بہانے زیارت ہو جائے گی لیلا کی. جناب لائن میں گداؤں کے ساتھ کھڑے ہو گئے. روم, علامہ رومی نے لکھا ہے اس, اور ایک سبق نکالا ہے اس میں. علامہ رومی کی عادت ہے کہ وہ واقعہ برائے واقعہ ذکر نہیں کرتے, وہ قرآنی مزاج پر چلتے ہیں کہ لقد کان فی قصصہم عبرۃ لاولی الالباب. سنیے سنیے, علامہ رومی لکھتے ہیں کہ مجنون لیلا کے سامنے اس لائن میں کھڑا ہو گیا. اب لیلا سب کو دودھ کے کٹورے بھر بھر کے دے رہی تھی, مجنو کی باری آئی تو دودھ دینا تو دور کی چیز, اس کے ہاتھ میں سے پیالہ پکڑا اور سٹک کر کے اس کو پھینک دیا, سائڈ پر ہو جاؤ. مجنو کو یہ کہا تو سب لوگ لیلا کو ڈانٹنے لگے, ہاو ونڈر فل دس میٹر. ہاں, اور ہمارے جیسا ہاشیا بڑھا کر کہے گا ہاو پین فل دس میٹر, یہ کتنی دردناک بابت اور حادثہ ہو گیا. تم تو بڑے کہتے پھرتے ہو مائی لیلا, آئی لو مائی لیلا, مائی سویٹی, مائی ڈیئر اینڈ مائی نیئر لیلا, ہاؤ از دس لیلا, یہ کیسی لیلا ہے؟ تم کو دودھ تو نہیں دیا, نہیں دیا, پیالہ کھٹک دیا, سٹک دیا اور تم کو بھٹکا دیا. لیلا نے جب یہ سنا تو کہا خبردار, آواز اگر کسی نے کیا تو سنو, بہت عبرت کی نگاہ, خبردار اگر کسی نے آواز کیا اور میرے مجنو کو کچھ کہنے کی جرأت کی, میرا مجنو میرا ہے, میں اس کو فقیروں کی لائن میں کھڑا ہونا نہیں دیکھ سکتی, وہ تو اس قابل ہے کہ میں اس کو خلوت میں اپنے کمرے میں بلاؤں گی اور اپنے ہاتھ سے اس کو دودھ پلاؤں گی. رومی لکھتے ہیں کہ لیلا مجنو کا عشق تو مفروض تھا, مصنوعی تھا, یا اگر حقیقی تھا تو مجازی تھا. مجازی عشق جب اس کو برداشت نہیں کرتا تو رب کائنات کا عشق اپنے بندوں کو کسی کے دروازے پر کاسے گدائی لے کر کھڑے ہوتے ہوئے کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ یہ ہے خدا کی ناراضگی کا سبب. خامخواہ دوسری قوموں کو ذمہ دار قرار دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ قوم کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتی جو اپنی تنزلی کا ذمہ دار دوسروں کو بناتی ہو. محاسبہ اپنا کرنا پڑے گا. بات یہاں سے چل رہی تھی, ہم بڑے قیمتی لوگ ہیں. اللہ نے انجیر کی اور زیتون کے پھل کی قسم کھائی اور ایک مقام مقدس کی قسم کھائی, وطور سینین, جہاں کلیم اللہ ہونے کا شرف حاصل ہوا تھا. کس بات پر قسم کھائی؟ والتین والزیتون وطور سینین. اور چوتھی قسم کھائی, وہذا البلد الامین. بچوں, ترقی من الادنا الى الاعلی ہو رہا ہے اس ترتیب میں, تین کے بعد زیتون اعلی, پھر وطور سینین اعلی, پھر وہذا البلد الامین اعلی. اور لوگوں نے لکھا ہے وہذا البلد الامین کیا, وہ تو مسکن بول کر ساکن مراد لیا گیا ہے,
اور بڑی علمی بات سناؤں طبیعت کھل جائے گی. اور قرآن کے اعجاز پر طبیعت تو ایسی لگتی ہے کہ پورے قرآن میں اہل قریہ کے لیے قریہ بول کر اہل قریہ مراد دیا گیا، لیکن جہاں مکہ کا تذکرہ آیا وہاں لفظ اہل کو واضح کر دیا گیا. مکہ کی طرف لفظی طور پر بھی مجازی طور پر بھی ظلم کی نسبت کرنے کو قرآن نے گوارا نہیں کیا. فرمایا ربنا اخرجنا من هذه القريه الظالمي اهلها، ورنہ قرآن کا مزاج ہے وہ ایسا کہتا القریت الظالمتی، جیسے اس نے 14ویں پارے میں کہا ضرب اللہ مثلا قریتا کانت آمینتا مطمئنہ، وہاں قریہ تھوڑا آمینتا مطمئنہ ہے، اہل قریہ آمینتا مطمئنہ ہے، یہاں بھی اہل، لیکن مکہ مکرمہ کی شان تو عجیب ہے کہ اس کی طرف مجازن بھی ظلم کی نسبت کرنا قرآن کریم نے گوارا نہیں فرمایا. اس مکہ کی قسم کھائی، مجھے جو اصل بتانا ہے وہ اب آ رہا ہے. کس بات پر قسم کھائی؟ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو خوبصورت ڈھانچے میں پیدا کیا ہے. فی احسن شکل، فی احسن اس صورت نہیں بلکہ تقویم کا لفظ ارشاد فرما کر اس کے قیم ہونے کی طرف، اس کی استقامت کی طرف، اس کے قد و قامت کی طرف، اور نہ جانے کتنے معانی کی طرف اشارہ کر دیا. لیکن بہرحال بتایا، سنیے سنیے، بتلایا قسمیں کھا کھا کر. اور قرآن کریم کو کیا ضرورت ہے قسم کھانے کی، لیکن مضبوطی کے ساتھ سمجھانے کے لیے اپنے آپ کو قیمتی سمجھو. ہم نے انسان کو خوبصورت ترین ڈھانچے میں پیدا کیا ہے، اس کے جیسا ڈھانچہ کہیں نہیں ملے گا. یہ تو ظاہری قدر و قیمت کا اعلان ہوا. کمال کر دیا ہے مفسرین نے کہ جہاں ظاہری خوبصورتی کا تذکرہ کرنا تھا وہاں قسم بھی ظاہری کھائی، اور باطنی کمالات جہاں سمجھانے تھے وہاں قسم کو بھی باطن کر دیا، لام قسمیہ لا کر اشارہ کر دیا. اس لیے کہ مفسرین لکھتے ہیں قد پر لام داخل ہو تو وہاں قسم مقدر ہوتی ہے اور وہ لام جواب قسم میں آتا ہے. اب ولقد کرمنا بنی آدم میں باطنی کمالات کا تذکرہ ہے، اس لیے قسم کو بھی باطن کر دیا. یہ قرآن کا کمال ہے، یہ قرآن کی بلاغت ہے. فرمایا ولقد کرمنا بنی آدم، ہم نے بنی آدم کو مکرم بنایا، ہم نے اس کو قابل کرم بنایا، اس کو قابل صد تکریم بنایا. وحملناہم فی البر والبحر، اور ہم نے اس کو بر و بحر میں سوار کرایا. سائنس کی ساری تھنکنگز، اوپینینز اور اس کے جتنے نظریات تھے سب ہم بھی ختم کر دیے. سائنس کہتی ہے زمین میں قوت کشش ہے، جتنی وزندار چیز کو اوپر اٹھاؤ گے زمین اپنی طرف اس کو کھینچ لیتی ہے. اور اس قوت کشش کا بھی قرآن کریم نے ایک جگہ تسلیمی طور پر اظہار فرمایا ہے، وہ علمی بات ہے لیکن انشاءاللہ اہل علم اشارے میں سمجھیں گے. ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ اثاقلتم الی الارض، وہ اثاقلتم میں ثقل لا کر وہ سائنس کے نظریے کی طرف اشارہ ہے، وہ بعد میں سمجھتے رہنا. سائنس یہ کہہ رہی ہے کہ زمین کے اندر ایک طاقت ہے کہ وہ وزندار چیز کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے، لیکن انسان کو مخدوم الہوا بھی بنایا گیا، مخدوم البری والبحر بھی بنایا گیا، مخدوم النار بھی بنایا گیا، اور مخدوم الریاح بھی بنایا گیا، مخدوم کل شیء بنایا گیا. یہ کہہ کر سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض و اسبغ علیکم نعمہ ظاہرۃ و باطنہ. مفسرین نے یہاں بھی کمال کر دیا کہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض فرمایا، من نہیں فرمایا، ورنہ انسان دعویٰ کرتا کہ ذوی العقول بھی میرے مسخر ہیں اور انسان انسان کو غلام بنا لیتا. غیر ذوی العقول کو تو غلام بنایا ہے، ذوی العقول کو غلام نہیں بنایا گیا. اسلام نے نظریے غلامی کی سختی سے تردید کی، اسی لیے خدا بھلا کرے وہ مزار قاسمی کے مدفونین رحمہم اللہ تعالی کا، خدا اس مزار پر کروڑوں انوار برسائے اور ان انوار کا کوئی چھیٹا مجھے اور آپ کو بھی لگ جائے. ہم انہی انوار کے سامنے کاسہ گدائی لے کر کھڑے ہیں، ہم ان سے کسی بھی صورت میں مستغنی نہیں ہو سکتے. وہ یہی چیزیں محسوس کر پائے تھے
کہ انسان انسان کا غلام کیسے بن سکتا ہے، انسان کی فکر کسی کی غلام کیسے بنے گی؟ غلامی تو ذہن کی، فکر کی، نظر کی، عقیدے کی اگر ہوگی تو صرف اور صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی۔ تو عرض یہ کر رہا تھا، زمین اپنے اندر قوت کشش رکھتی ہے، سب چیز کو کھینچ لیتی ہے، لیکن اللہ نے انسان کے خاطر کیا کیا؟ ہاں، وحملناہم فی البر والبحر، کروڑوں ٹنوں من کے ہوائی جہاز کو اللہ نے آسمان پر اڑایا، مجال ہے زمین کی کہ وہ اپنی طرف کھینچ کر بتائے؟ سب گڑبڑ، ختم معاملہ، اس لیے کہ وہ خدا خدا ہے، اس کے سامنے کس کی چلے گی؟ پانی کو بھی اللہ نے انسان کا مخدوم نہیں، خادم بنایا، انسان مخدوم بن گیا۔ پانی کا بھی حال یہی ہے، بہت زیادہ ہلکی پھلکی چیز پانی پر ڈالو تو وہ سطح آب پر تیرتی ہے، وزندار چیز ڈالو تو وہ پانی میں ڈوب جاتی ہے، لیکن ٹنوں من کا اسٹیمر، دخانی کشتی پانی کی سطح پر آرام سے چلتی ہے۔ دوسرے پارے کے چوتھے رکوع میں اس کا اعلان ہو گیا، والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس، ہم تو وہ ہیں، کیوں اپنے آپ کو ہلکا پھلکا سمجھتے ہو؟ دیکھو، تکبر نہیں سکھاتا لیکن عزت نفس سکھا رہا ہوں، فرق ہے دونوں میں۔ تکبر تو نہیں کرنا چاہیے لیکن اپنے مقام کا خیال ضرور ہونا چاہیے کہ انسان ہے کون۔ میں نے ابھی بتایا آپ کو کہ ہم کون ہیں، ہمیں مکرم بتانے کے لیے، بنانے کے لیے نہیں، مکرم بتانے کے لیے قسمیں کھائی گئیں۔ فرمایا وحملناہم فی البر والبحر، اور پھر آگے کیا فرمایا، ورزقناہم من الطیبات، اور ہم نے ان کو پاکیزہ، ایک ترجمہ، دوسرا ترجمہ مزیدار چیزیں، طیب کے دو الگ الگ شوافے اور حنفیہ کے مزاج اور مذاق کے اعتبار سے ترجمے کیے گئے ہیں کہ پاکیزہ اور مزیدار ٹیسٹ فل چیزیں، رزقناہم من الطیبات۔ حضرت تھانوی نے تو کمال کر دیا ہے، اللہ اللہ حضرت تھانوی کے علوم سے ہمیں مستفید و مستنیر بناتا رہے۔ فرمایا کہ رزق کے مفہوم میں عموم ہے، لہذا ورزقناہم من الطیبات میں، طیبات کی تفسیر میں علوم، معارف، حقائق، غذائیں، یہ سب داخل۔ چنانچہ مسائل السلوک میں حضرت تھانوی نے لکھا ہے، چھٹے پارے میں، جہاں اللہ تبارک و تعالی، یہ بہت بڑا ایک سوال کا جواب آ رہا ہے، حاضرین متوجہ ہو کر سنیں، ایک بہت بڑا وسوسہ دور ہو جائے گا۔ چھٹے پارے میں اللہ تبارک و تعالی ایک آیت کریمہ میں فرماتے ہیں، فبی ظلم من الذین ہادو حرمنا علیہم طیبات احلت لہم، طیبات سے ادھر ذہن چلا گیا، امام بخاری کا ذہن کیسے ادھر سے ادھر جاتا ہے، فبی ظلم من الذین ہادو حرمنا علیہم طیبات احلت لہم، اس کی تفسیر اور آئی، ہاں آگے ساتویں پارے میں، سورہ انعام کے آخر دو رکوع سے پہلے والے رکوع میں، وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي ظُفُرٍ وَمِنَ الْبَقَرِ وَالْغَنَمِ حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ شُحُومَهُمَا إِلَّا مَا حَمَلَتْ ظُهُورُهُمَا أَوِ الْحَوَايَا أَوْ مَا اخْتَلَطَ بِعَظْمٍ، آئی آگے وجہ، ذَلِكَ جَزَيْنَاهُمْ بِبَغْيِهِمْ، وہاں آیا تھا ظلم اور یہاں آیا بَغْيِهِمْ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ۔ بات کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں اللہ پاک؟ یہود کے لیے ہم نے بہت سی چیزوں کو حلال قرار دیا تھا، مزیدار چیزیں یہود کے لیے ہم نے پیدا کی تھیں، لیکن یہود بدماشی کرتے چلے گئے، ظلم کرتے چلے گئے، اور ظلم صرف مارنے پیٹنے کو نہیں کہتے، ظلم کا اعلیٰ ترین مصداق شرک ہے، خدا کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا ہے، اور دوسروں کے دروازے پر اپنے آپ کا کاسے گدائی لے کر کھڑے ہونا، اس سے بڑا خدا کے ساتھ کوئی ظلم، کوئی افترا نہیں ہو سکتا۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے یہود کے لیے جو چیزوں کے اندر مزے تھے، جو چیزیں حلال تھیں، ہم نے حرام قرار دی۔ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، اس سے سمجھ میں آتا ہے آدمی اگر معصیتوں میں ڈوبتا ہے تو عبادتوں میں اس کا دل نہیں لگتا، اس لیے کہ عبادتیں طیبات ہیں، تلاوت میں اس کا دل نہیں لگتا۔ آج یہاں بیٹھا ہوا میرا ہر بھائی، میرا ہر بزرگ
اپنے گریبان میں جھانک لے، میرا دل اگر مسجد میں لگ رہا ہے، میرا دل تلاوت میں لگ رہا ہے، میرا دل کبھی کبھی روزے رکھنے کو کر رہا ہے، سال کے درمیان کی بات کر رہا ہوں رمضان کے علاوہ، میرا دل کسی کو صدقہ کرنے کو چاہ رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے میں خدا کا محبوب ہوں. اور سن لو قرآن کی روشنی میں، اگر مسجد میں دل نہیں لگتا، اگر تلاوت بھاری معلوم ہوتی ہے، اگر سچ بولنے میں دشواری ہو رہی ہے، اگر خدا پاک کا ذکر کرنے میں حلاوت محسوس نہیں ہوتی، سمجھ لو فبظلم من الذین ہادوا والا معاملہ ہے، اعاذنا اللہ وایاکم، کہیں تو گڑبڑ ہے. جیسے ڈاکٹر کہتے ہیں نا وقتاً فوقتاً باڈی چیک اپ کرواتے رہنا چاہیے، ویسے اطباء روحانی کہتے ہیں کہ وقتاً فوقتاً ارباب روح کے پاس روح کو بھی چیک اپ کرواتے رہنا چاہیے. اور جیسے آج صبح سمجھا رہا تھا بخاری کے درس میں کہ اب تو ماشاء اللہ مسئلہ ہی حل ہو گیا، آپ کا موبائل بتا دیتا ہے کتنا چلے ہو، کتنا بلڈ پریشر ہے. تو فرمایا استفتی قلبا، اپنے دل کو پوچھ لو کہ کتنا دل لگ رہا ہے. حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے ایک صاحب نے آ کر پوچھا کہ تم مولوی لو، میں ذرا روایت بالمعنی کر رہا ہوں، وہ لفظ تو نہیں تھا لیکن سمجھانے والی زبان استعمال کرو، کہ تم مولوی لوگ بیانوں میں ڈراتے رہتے ہو، یہ نہیں کرو گے تو خدا کا عذاب آئے گا، یہ نہیں کرو گے خدا کا عذاب آئے گا، اللہ ناراض ہو جائیں گے. ہم کو تو کہیں نظر نہیں آتا کہ اللہ ناراض ہو گئے ہو، کوئی نہ تو پتھر برسے ہے، نہ کوئی سیلاب آیا ہے، نہ کچھ ہو رہا ہے، خدا ناراض ہے، یہ آپ خاموخا مولوی لوگ ڈراتے رہتے. حسن بصری رحمۃ اللہ نے فرمایا سجدے میں کتنا دل لگتا ہے، سچ بولنے میں کتنا دل لگتا ہے، خدا کے سامنے گڑ گڑانے میں کتنا دل لگتا ہے، اللہ کے ساتھ باتیں کرنے میں کتنا دل لگتا ہے. کہا وہ تو بالکل نہیں لگتا، مسجد میں جاتا ہوں ایسا ہوتا ہے کب اندر سے باہر نکل پڑوں، اخیر میں جاتا ہوں پہلے. کہا اس سے بڑھ کر اللہ کی ناراضگی کیا ہوگی کہ خدا تجھے اپنے گھر میں زیادہ بیٹھنے نہیں دیتا. مہمان کی کامیابی یہ ہے کہ میزبان حلم مزید کا مطالبہ کرے، اور مہمان کی ناکامی یہ ہے کہ میزبان ایسا کہے بھائی کب یہ رخصت ہوں گے، اور خدا کرے دوبارہ جلدی نہ آئے. عبادتوں میں سے حلاوت کا چھین لیا جانا، اس سے بڑھ کر خدا کا کوئی عذاب نہیں ہو سکتا ہے. اللہ حفاظت فرمائے. میرے بھائیو، حضرت تھانوی کے پاس جب کوئی دعا کی درخواست کرنے جاتے تھے تو میں نے حضرت شاہ مسیح الامت رحمت اللہ علیہ سے سنا ہے، ان کی خود کی مجلس میں جلال آباد میں حضرت فرمایا کرتے تھے کہ ہمارے حضرت اس کو دعا یہ دیتے تھے، اللہ آپ کو دارین کی حلاوت نصیب فرمائے. کیا پیاری دعا ہوتی تھی. کان یستحب الجوامع من الدعاء، کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جامع دعاؤں کو پسند کرتے تھے، تو ہمارے بڑے بھی ایسی جامع دعائیں دیتے تھے. آج ہم میں سے ہر آدمی اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھ لے، ہمیں مزہ. ابھی اگر شعر شاعری کی مجلس لگی ہوتی تو نہ جانے کتنے کروڑوں لوگ آتے، ابھی اگر ناچنے گانے کی مجلس لگی ہوتی نہ جانے کتنے کروڑوں لوگ آتے. لیکن میرے بھائیو، اگر مسجد میں قرآن کی تعلیم ہو رہی ہے، ہاں اگر مسجد میں ارباب دعوت و تبلیغ بیٹھے ہیں، اگر مسجد میں حلقے تفسیر قرآن کریم لگا ہے، اگر مجلس میں فقہ پڑھا اور سنایا جا رہا ہے، پٹاپٹ کھڑے ہو کر سب چلے جاتے ہیں، اس سے بڑھ کر خدا کی ناراضگی کیا ہوگی. تو میں عرض یہ کر رہا ہوں، ہم باطنی اعتبار سے بھی بڑے قیمتی اور ظاہری اعتبار سے بھی بڑے قیمتی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب آئینے کے سامنے کھڑے ہوتے تھے، اسی لیے آئینے کو دیکھ کر فرماتے تھے اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلوقی. دیکھو ظاہر سے باطن پر لے کر جا رہے ہیں حضور، ظاہر سے باطن پر، اے اللہ تو نے میری یہ بناوٹ اتنی خوبصورت بنائی، تجھ سے درخواست ہے میرے دل کو بھی خوبصورت بنا دے. حدیث میں آتا ہے رات میں سویا مت کرو جب تک کہ تمہارے دل میں کسی کے بارے میں کھوٹ ختم ہو جائے. دل میں سے کھوٹ نکالو، غل، حقد. اور عجیب بات علماء نے لکھی، جن مومنین کے قلوب ایک دوسرے کے بارے میں صاف ستھرے ہوتے ہیں وہ جیتے جی جنتی ہیں، وہ جیتے جی جنتی ہیں. کیوں؟ سورہ آراف میں آیا آٹھویں پارے میں وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارِ
وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. جنت میں جاتے ہی جنتیوں کے سینوں سے بشری تقاضوں کے تحت دفع دخل مقدر ہے, بشری تقاضوں کے تحت جو تھوڑا بہت کچھ حقد اور کینہ ہوگا نزعنا, اخرجنا بھی نہیں فرمایا, اخرجنا میں تو پھر دخول کا خطرہ رہتا ہے, نزع میں پھر رہتا ہی نہیں, بالکل کھینچ لیا. مفسرین نے لکھا ہے یہ بھی بات کرتے چلے, بزرگوں کی امانتیں پہنچانی ہے اور کوئی بات نہیں ہے میرے بھائیوں, اللہ ان سے ہمیں منسوب رکھے, جنتیوں کے سینوں سے کینہ کپٹ بالکل نکال لیا جائے گا, بالکل صاف ستھرے دل والے ہوں گے. کیوں؟ سنتے چلے جاؤ, ہماری زندگیوں میں کام آئے گا. کینہ, حسد, کپٹ, جلن تب آتا ہے. شاہ وسیع اللہ رحمت اللہ علیہ نے لکھی ہے یہ بات, صاف بات کر رہے ہیں, بڑوں کی بات ہے کہ انسان کے دل میں کسی کے بارے میں کینہ کپٹ, حسد, بغض و عداوت تب آتا ہے جب دو وجہ ہوتی ہے. نمبر ایک, جب وہ اپنے آپ کو کسی نعمت کا مستحق سمجھ لیتا ہے. نمبر دو, جب وہ اپنے استحقاق کے انعام میں کسی اور کو پارٹنر دیکھ لیتا ہے تو گڑبڑ ہو جاتی ہے, اور انسان اپنے آپ پر کی جانے والی نعمتوں کو محض فضل خداوندی سمجھے, استحقاق نہ سمجھے, تو زندگی میں کبھی کسی کے بارے میں حسد نہیں آئے گا, کینہ نہیں آئے گا. میں کرسی پر بیٹھا ہوں, میں یوں سمجھ لوں میرے خدا کا فضل ہے کہ اس نے بزرگوں کی امانتوں کے لیے مجھے یہاں بٹھایا ہے, میرے ان بڑوں کا حسن ظن ہے کہ اس نے میری حوصلہ افزائی کے لیے مجھے بٹھایا, ورنہ میں کہاں اس قابل تھا. اگر یہ میرا نظریہ ہے تو انشاءاللہ اگر میرے بعد بیٹھ کر کسی نے شاندار تقریر کر لی یا میرے علاوہ کسی اور نے لوگوں کے دلوں کو موہ لیا تو مجھے کبھی بھی تکلیف نہیں ہوگی, اس لیے کہ میں نے اپنے آپ کو مستحق ہی نہیں سمجھا. اسی لیے سیدنا و سندنا حضرت الاستاذ مولانا سید ذوالفقار صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ہم لوگوں کو مسلم شریف کے درس میں ایک تھرمامیٹر بتایا تھا, خاص طور پر اہل علم اور قوم کے ذمہ دار چودھری لوگ اور سرپنچ لوگ اور سیاسی لوگ جو بھی آئے ہوں, برادرانہ نسبتوں پر سن لیں کہ آدمی اپنے کام میں مخلص ہے یہ کیسے پتہ لگا سکتا ہے. حضرت نے سوال اٹھایا تھا, اب ہم لوگ تو ششدر تھے کہ یار اخلاص کا پتہ آدمی خود کیسے لگائے گا کہ میں میرے کام میں مخلص ہوں کہ نہیں. حضرت نے فرمایا اپنے میدان عمل میں اپنے سے اچھا کام کرنے والا کوئی آ جائے تو اپنے دل کو ٹٹول لو, اگر دل کو اطمینان ہے تو سمجھ لو کہ آپ اپنے کام میں مخلص ہو, اور اگر دل میں گٹرگوں ہو رہا ہے تو سمجھ لو کہ مفلس ہو. مجھ سے اچھا کوئی بخاری شریف پڑھانے والا آ گیا, مجھ سے اچھی کوئی امامت کروانے والا آ گیا, مجھ سے اچھا کوئی اقتدار کی کرسی پر آ گیا, مجھ سے اچھا کوئی قوم کا خدمت گزار آ گیا, تو میرے دل کو ٹٹولنا چاہیے کہ مجھے خوشی ہو رہی ہے, اطمینان ہو رہا ہے, ماشاءاللہ چلو ایک اچھا آدمی آیا ہے, لوگوں کا اور بھلا ہوگا. اگر یہ ہے تو مطلب ہے کہ میں ملت پرست ہوں, میں اجتماعی نفع کو سامنے رکھ رہا ہوں, اور اگر میرے دل میں گڑبڑ ہو رہی ہے کہ یار اس کو یہاں سے روانہ کرو, یہ کہاں آ گیا, اس کو اب گرانے کی کوشش کرنی ہے, یہ کیسے گرے, اور اس کے لیے دماغ چلاؤ اور دل جلاؤ, دماغ چلاؤ اور دل چلاؤ, تو پھر سمجھو کہ وہ مخلص نہیں بلکہ مفلس ہے. اور اسی کو فارسی کے اردو کے شاعر نے کہا ہے, حاسد کو ایک دم نہیں راحت جہاں میں, حاسد کو ایک دم نہیں راحت جہاں میں, رنج حسد ہے جان ہے جب تک کے جان میں, وہ مرتا ہی پھرتا ہے. تو جنتیوں والا مزاج بناؤ, کیسا؟
کہ جب رات میں سو تو ہمارے دل میں کسی کے بارے میں کینہ کپٹ نہ ہو. اور ابھی میں نے حدیث شریف تھوڑی دیر پہلے سنائی ہی تھی, جیسے مرو گے ویسے اٹھائے جاؤ گے, اور نیند یہ قسم کی موت ہے. تو نیند کے وقت جیسے سو گے نا, اگر ان بٹوین ڈیورنگ یور سلیپنگ اف یو ول ڈائی, اگر آپ کی نیند کی حالت میں موت آ گئی, صاف ستھرے بن کر خدا کے دربار میں حاضر ہوں گے کہ اللہ میرا دل تو صاف ستھرا ہے. آج ہماری قوم میں, ہماری برادری میں, ہمارے اس مسلم طبقے میں بہت بڑی کمزوری یہ ہے, ہم سے ایک دوسرے کی بھلائی نہیں دیکھی جاتی, ہم سے ایک دوسرے کا عروج نہیں دیکھا جاتا, ترقی نہیں دیکھی جاتی. ہم عجیب قسم کے لوگ ہیں. ہم لوگ اپنے آپ کو صاف ستھرے دل والے بنائیں اور عبادتوں میں ہم آگے بڑھتے رہیں اور اللہ کے نیک بندے بننے کی کوشش کریں. بات یہ چل رہی تھی, اب میرے خیال سے وقت ختم ہونے کے قریب جا رہا ہوگا. ہاں کتنی دیر میں ختم کرنا ہے؟ جی چار سے پہلے ضرور ختم ہو جائے گا انشاءاللہ. اب 20 منٹ ہے, میں شاید 10-12 منٹ میں ختم کر دوں گا. آپ ٹینشن نہ لیں, ہم وقت کے بڑے پابند لوگوں کی صحبت میں رہ کر آئے ہیں. ہم یہ دعویٰ تو نہیں کریں گے کہ ہم پابند ہیں, لیکن وقت کے, یہ وقت پر سے یاد آیا, میرے استاد ہیں مسجد نبوی کے سب سے پرانے, بلکہ حرمین کے سب سے پرانے اور بوڑھے خالص اللہ والے بزرگ شیخ علی الحذیفی, میرے استاد ہیں. میں نے ان سے 2 سال تک پڑھا. وہ ایک مرتبہ سبق میں مدینہ منورہ جامعہ میں بات چھیڑنے لگے کہ بھائی انگریز یہ کہتے ہیں کہ ٹائم از منی. وقت پر سے مفتی صاحب کی گھڑی کے اشاروں نے میرے لیے 1-2 باتیں اور کھول دی کہ ٹائم از منی. شیخ حذیفی کہنے لگے انا لا اتفق, میں اس سے اتفاق نہیں کرتا کہ ٹائم از منی, کہ وقت پیسہ ہے. گیا ہوا پیسہ تو دوبارہ واپس آتا ہے, آپ وقت کو پیسہ کیسے کہہ رہے ہیں؟ ٹائم از گولڈ بھی نہیں کہہ سکتے, اس لیے کہ گولڈ تو گیا ہوا دوبارہ واپس آتا ہے. کہاں یوں بولو, الوقت ہو الحیات, کہ ٹائم از لائف, اور لائف کے جتنے لمحات نکلتے چلے گئے نکلتے چلے گئے, دوبارہ کبھی بھی نہیں آتے. ہم بڈھے لوگ یہ شعر گنگنائیں گے, نوجوانوں کو گنگنانے کی ضرورت نہیں ہے. الا لیت الشباب یعود یوما فاخبره بما فعل المشیب, الا لیت الشباب یعود یوما, کاش کے ایک آدھ دن جوانی لوٹ آ جائے تو جوانی کو بتائیں کہ بڑھاپے نے کیسا ستیہ ناس کیا ہے. یہ اس وقت کی بات ہے جبکہ غالب جوان تھا. ہاں تو بات یہ ہے کہ انسان بڑا قیمتی ہے میرے بھائیوں, لیکن قیمتی کب تک؟ جب تک وہ خدا کے دیے ہوئے کریڈٹ کارڈ کا استعمال کرے, خدا کی دی ہوئی قیمتوں کا استعمال کرے. اس لیے ذرا بیان قرآن دیکھو, قرآن کا انداز بیان دیکھو. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم تو کہا, اوہ کیا قرآن ہے, اللہ اکبر. کتنے نبی کے دربار میں ہم سلام عقیدت پیش کرے. انسان پیدا ہوتا ہے نا تو ایک لمبے زمانے تک احسن تقویم میں رہتا ہے, جب تک کہ وہ عاقل بالغ اور مکلف نہیں بنتا. اس لیے آگے ثم آیا ہے کہ ثم رددناہ اسفل سافلین, فر رددناہ نہیں, ورنہ پیدا ہوتے ہی رددناہ اسفل سافلین ہوتا. پیدا ہوتے سے لے کر بالغ ہونے تک تو احسن تقویم ہی میں ہے, لیکن جہاں بالغ ہوا, اپنے اختیارات کا بیجا استعمال کیا, معصیتوں میں ڈوبا, خدا کی نافرمانیاں کرنا شروع کی نعوذ باللہ, تو قرآن نے کہا رددناہ اسفل سافلین, ہم اس کو پھر ایک دم نچلے درجے میں اتار دیتے ہیں, ہم اس کو بدتر سے بدتر بنا دیتے ہیں. کیسے بدتر بنا دیتے ہیں؟ قرآن ہی نے اس کو ایک جگہ کھولا ہے. قرآن پڑھو, قرآن کریم کی تفسیر کو سمجھو, قرآن کریم کے پیغام کو اہل علم کے ذریعے عام کرو اور کراؤ. اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. دنیا کی کسی بھی کتاب کے پاس ہدایت تلاش کرنے جاؤ گے, ہدایت تو وہی ملے گی جس نے خود اعلان کیا ہے کہ ہدل للمتقین, جس نے خود اعلان کیا ہے کہ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم فی احسن تقویم اور ہی اقوم. ملاؤ ان دونوں کو, قرآن پڑھو. قرآن کریم کہتا ہے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ. یہ رددنا ہوا اسفل سافلین سمجھا رہا ہوں.
ان لوگوں کی طرح مت بنو جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے ان کو ان کا انسان ہونا بھلا دیا. فانساہم انفسہم, اللہ نے حضرت مولانا علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات میں ملتا ہے خدا فراموشی کی سزا خود فراموشی ہوتی ہے. کیا جامع جملہ ہے حضرت کا, خدا فراموشی کی سزا خود فراموشی کی ملتی ہے. اب اس کو ذرا سمجھاؤں, میں نے پہلے ہی کہا بڑوں کی باتیں ہم تو پہنچاتے ہیں اور وہ باتیں بڑوں کی نہیں ہیں, انہوں نے قرآن و حدیث سے لیا ہے, لہذا خاموخا اس پر بھی ناک بھویں چڑھانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ لوگ شخصیت پرست ہیں. شخصیت پرست نہیں, بڑوں پر کھولا گیا تھا اس کو. تو اس کا مطلب کیا ہے, جب انسان اللہ کو بھلاتا ہے تو اللہ اس کے دل دماغ میں سے اس کا انسان ہونا بھلا دیتا ہے اور پھر وہ حیوانوں جیسے کام کرنے لگتا ہے, وہ ایسی حرکتیں کرنے لگتا ہے, سنیے, وہ ایسی حرکتیں کرنے لگتا ہے کہ صحافی لوگ اخبار میں وہ نیوز چھاپ کر سوالیہ نشان لگاتے, کیا انسانی فرد بھی ایسا کام کر سکتے ہیں, یعنی ایسا کام انسان بھی کر سکتے ہیں. یہ ہے فنسو فانساہم انفسہم, اللہ انسان کو انسان ہونا بھلا دیتے. آج ہم اپنے بھائیوں کے خون کے پیاسے ہیں, ان کی عزتوں کے اوپر حملے کر رہے ہیں, ہم کسی کی بیٹی کے چلے جانے پر خوشیاں نعوذ باللہ مناتے ہیں, ہم کسی کی بھوک مری میں خوشیاں مناتے ہیں, ہم کسی کی خستہ حالی پر ذرہ برابر ہمیں احساس نہیں ہوتا. یہ کیا ہے, یہ خود فراموشی ہے, ہم بھول گئے. حدیث میں آیا المسلمون کلہم کاعضاء جسد واحد او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام کہ مثل المؤمنین فی توادہم وتراحمہم وتعاطفہم کمثل الجسد الواحد, سوپور, سری نگر, راجوری, پونچھ اور پورا علاقہ بانی پورا اور جو بھی, اگر مدرسہ بلالیہ کا کوئی طالب علم بیمار ہوا, دارالعلوم سوپور کے طلبہ کی ذمہ داری ہے وہ اس کے لیے دعا کریں. دارالعلوم سوپور کے کسی طالب علم کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آیا, بلالیہ والوں کی ذمہ داری ہے اس کے لیے دعا کریں. ان دونوں پر کچھ معاملہ ہوا تو کسی اور مدرسے کی ذمہ داری ہے, تب جا کر کہا جائے گا کہ کمثل الجسد الواحد. بولنا تو بڑا آسان ہے, احساس کرنا اور درد دل جہاں سے چلا تھا وہاں آ رہا ہوں, درد پیدا کرو. درد اگر نہیں ہے تو احساس نہیں ہے, اور احساس زندگی کا سب سے بڑا سرمایہ ہے. ابلیس کو اپنی غلطی کا احساس آج تک نہیں ہوا تو وہ توبہ نہیں کر رہا ہے. معاشی جلالین نے لکھا کہ اللہ نے ابلیس کو ایک مرتبہ یہ فرمایا کہ بھائی آدم کی قبر کے سامنے بھی کم از کم سجدہ کر لے, میں تیرا کام بنا دوں گا. اس نے کہا یہ نہیں ہو سکتا. کیوں؟ احساس نہیں تھا. سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی لغزش ہو گئی تھی, ابن قیم کی زبانی کروائی گئی تھی, اور این خطا از صد ثواب بہترست, اور بقول علامہ ادریس قندلوی رحمۃ اللہ علیہ کے کہ وہ خطا بن گئی سبب عطا. کیا بہترین بات لکھی. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو احساس ہوا, احساس. میں آج کے بیان میں یہی دونوں پیغام دے کر جانا میری اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں. اپنے آپ کو پہچانو, اور اگر اپنے مقام کو گرا چکے ہو تو درد کا احساس پیدا کرو. اگر سینے میں درد اٹھا ہے, پسینہ ہو رہا ہے اور بلڈ پریشر بڑھ گیا ہے, احساس نہیں ہو رہا ہے, طبیب کے پاس نہیں جا رہے ہو, سمجھ لو پیغام اجل آ چکا ہے, مر جاؤ گے. اور اگر ذرا سا درد ہوا اور احساس ہوا تو فوراً آپ جاؤ گے ڈاکٹر کے پاس, وہ زبان کے نیچے گولی رکھے گا, بلڈ پریشر ناپے گا, بی پی کو کنٹرول کرے گا اور آپ کا سارا کام کر دے گا. صاحب تفسیر قاسمی جمال الدین قاسمی دمشق کے بہت بڑے عالم گزرے ہیں, محاسن التاویل جن کی تفسیر بڑی شاندار ہے, وہ یہ فرماتے ہیں شان خدائی حبیب بھی ہے اور طبیب بھی ہے. فرما برداروں کے لیے وہ حبیب ہے اور نافرمانوں کے لیے وہ طبیب ہے, اور طبیب بھی تو اخیر میں حبیب ہی ہوتا ہے. تو
تکلیف دی. اسی لیے خدا ہمارا اللہ کتنا مہربان. او بھائیو سنو, اللہ کتنا مہربان, جب اسے اپنی مغفرت کا اعلان کرنا ہوتا ہے ڈائریکٹ اپنے آپ پر لے کر کہتا ہے نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم, اور جب اس کی پکڑ کا اعلان کرنا ہے تو ایسا نہیں کہہ رہا ہے انا المعذب العلیم, اپنے عذاب پر ڈال دیتا ہے میں نہیں ہوں خطرناک, میرا عذاب خطرناک ہے. اور مغفرت کا اعلان کرنے کی باری آئی تو کہا میں ڈائریکٹ, اس سے تو خدا کے لاڑ کو سمجھو, خدا کے پیار کو سمجھو, خدا کی ہمارے ساتھ کی وابستگی سمجھو. خدا اتنی محبت کر رہا ہو اور ہم دور دور بھاگے جا رہے ہوں تو پھر وہ بھی غیور ہے. لہذا اپنے مقام کو اور اپنی قیمت کو سمجھو اور آج اس کا تحیہ کرو. اب آخری پانچ منٹ کی بات, ہم انسانیت پر کیسے رہ سکیں گے, ہمارے اندر احساس ہے, اس کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا, اس کو بھی مائدۃ القرآن پر لا کر سمجھاتا ہوں. تین اعضاء کی حفاظت کر لو, قلب کی, آنکھ کی اور کان کی. یہ تینوں اگر سلامت رہ گئے, قلب میں حلال و حرام کی تمیز آ گئی, آنکھوں میں اگر بصارت کے ساتھ بصیرت آ گئی, اور کانوں میں سچی باتیں سننے سمجھنے اور کان کے ذریعے دل تک. اس لیے کہ دیکھو آنکھ اور دل کا اتنا مضبوط رشتہ نہیں ہے, آج سناتا چلوں, کان اور دل کا مضبوط رشتہ ہے. ہاں جی ہاں, اسی لیے پیغمبر نابینا تو ہو سکتے ہیں, بہرے نہیں ہو سکتے. یہ بڑی پتے کی بات ہے, اب اس کو ابھی کھولنے کا وقت نہیں ہے. آنکھ اور دل کا اتنا گہرا رشتہ نہیں جتنا کان اور دل کا رشتہ ہے. اسی لیے آدمی سوتا ہے اس کی آنکھ نہیں سوتی, اس کے کان سوتے ہیں. فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا, اور جب جاگتا بھی ہے تو آنکھ نہیں جاگتی, الارم لگاتے ہو تو سنتا کون ہے پہلے, ارے جواب دو کان. آج کل ہمارے کان ہی تو زیادہ گڑبڑ کر رہے ہیں, ایئر فون ڈال ڈال کر, اجنبی عورتوں سے باتیں, گانے سننا, جھوٹی باتیں سننا, مجلسوں میں غیبتیں سننا, کان کے ذریعے اندر گڑبڑ جا رہی ہے. اسی لیے قرآن کریم میں بھی دیکھو ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم, گرچہ آگے آیا لیکن دوسری آیت اوپر لے جانا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ان کے دلوں پر مہر لگائی, وفی آذانہم وقرا, ان کے کانوں کے اوپر بوجھ ڈال دیا. اسی لیے حدیث شریف یاد آئی, بخاری میں آیا, جب رات کا آخری حصہ ہوتا ہے تو شیطان کان میں پیشاب کرتا ہے, آنکھ میں نہیں کرتا, کان میں. یہ سب دلائل ہیں اس بات کے کہ کان اور سننے سے ہی آدمی بنتا یا بگڑتا ہے. اس کی بھی دلیل ہے, جناتوں نے استماع نفر من الجن, رعا نفر من الجن تھوڑا ہے, سنا تھا تو کہنے لگے انا سمعنا قرآن نجوا. مشرکین آپس میں ایک دوسرے کو حضور کے دیکھنے سے منع نہیں کرتے تھے, لا تسمعوا لہذا القرآن کہتے تھے, سننا مت, سنو گے تو مسئلہ بگڑے گا. تو آج یہ پیغام ہے, قرآن کی آوازیں سنو. آؤ دارالعلوم میں جب سبق چلتا ہو, تفسیر کے درس میں بیٹھو, ریاض الصالحین اور مشکات کے درس میں بیٹھو, سری نگر جاؤ تو وہاں کے اداروں میں جاؤ, جموں جاؤ وہاں کے اداروں میں جاؤ, اپنی مسجد میں قرآن کریم کے حلقے لگے ہوں اور تعلیم کے حلقے لگے ہوں, گشت ہو رہا ہو اور ہفتہ واری بات ہو رہی ہو, تفسیر قرآن کا درس چل رہا ہو, بیٹھو, بیٹھو گے, سنو گے, کان کے ذریعے دل تک بات جائے گی تو دل بن جائے گا, اور دل بنے گا تو فقاہت پیدا ہوگی. یہ تین اعضاء کی حفاظت کرو گے تو کام بنے گا, ورنہ اولئک کالانعام بل ہم اضل, جہاں سے شروع ہوئے تھے وہاں آ گئے. ہمیں انسان بن کر زندگی بسر کرنی ہے, جانور بن کر زندگی بسر نہیں کرنی ہے, اور وہ غفلت کی بنیاد پر انسان جانور بن جاتا ہے. حق تعالی شانہ اس پروگرام کو بے انتہا قبول فرمائے, باعث صد مبارک بنائے. ہمارے بزرگوں سے معذرت خواہ ہوں کہ ان کی حاضری میں کچھ کہہ دیا, حق تعالی شانہ ہم کو سب کو, آپ سب کو ان بزرگوں کی سرپرستی نصیب فرمائے. صبح تو مبارک بات پیش کی تھی, پھر مبارک بات پیش کرتا ہوں. آج بننے والے ہمارے یہ دو سالہ
بچوں کے جلسہ ہے، جتنے ہمارے فضلاء، علماء، حفاظ، مفتیان کرام اور قرائے کرام ہیں، سب کو تہے دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ہندی میں کہتے ہیں ہاردک شبھیچھا پاٹھوتا ہوں اور آشیرواد دیتا ہوں اور نیک یعنی قلبی نیک تمنائیں پیش کرتا ہوں، اور ہمارے ان بزرگوں، ہمارے ان فضلاء کے لیے درخشندہ مستقبل کی تمنائیں پیش کرتا ہوں. اللہ ان کے اولیاء، ان کے والدین، ان کے اساتذہ کی محنتوں کو قبول فرمائے. انہی چند کلمات پر میں اپنی بات اور گفتگو ختم کرتا ہوں. خدا اپنی بارگاہ میں قبول کر لے، مجھ کو احساس نصیب فرمائے، اس لیے کہ اقبال کہہ کر گئے تھے، وہ کیا احساس کے بارے میں کہہ کر گئے تھے، متائے کارواں لٹ گیا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. وصلی اللہ وسلم علی نبینا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین.